बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं खालिद मुबीन आपकी खिदमत में मजमून नवीसी के हवाले से नौवीं वीडियो लेकर हाजिर हूँ। मजमून नवीसी एक आर्ट, एक फ़न है और इस पर जितनी मेहनत और मशक की जाए उसका समर अच्छा ही मुयसर आता है और देखते देखते आदमी का अच्छा मजमून नवीस बन सकता है। इसमें वीडियो में हम खाका, उन्वान की तैयारी और मज़ामीन के खाके पर बात करेंगे। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आएगी। खाका या उन्वान की तैयारी। मजमून का टाइटल बहुत अहम होता है, आप तवज्जो से इस पर गौर करें। आप जिस उन्वान का इंतखाब करें, मजमून लिखने से कबल इसका खाका, जिसे अंग्रेज़ी में आउटलाइन कहते हैं, तैयार कर लें ताकि मजमून लिखने में किसी किस्म की कोई दुश्वारी पेश ना आए, बल्कि आसानी और रवानी से अपने ख्यालात को तरतीब देकर आप सुपुर्द कलम कर सकें। अब मवाद की तैयारी। हर मजमून की बुनियाद मवाद पर होती है और वो मंतक की मवाद होना चाहिए, मौजू से मुतल्लिक। मजमून तहरीर करने से कबल तमाम मवाद को तरतीब दे लें। याद रखें कि किस जगह पर आपने अशार दर्ज करने हैं, कहाँ हवाला जात तहरीर करने हैं और मजमून के उन्वान की तहलील आपने कैसे करनी है, क्योंकि इंसान का दिमाग हमेशा मुसलसल गौर व फिक्र और सोच विचार का मरकज़ बना रहता है। मजमून में मवाद की तरतीब का ख़ास ख्याल रखना चाहिए। जिस तरह घर की सीढ़ियाँ स्टेप बाई स्टेप होती हैं, इस तरह मवाद स्टेप बाई स्टेप होना चाहिए। पहले तमहीद लिखिए, फिर उन्वान की तहलील कीजिए और उसके बाद उसके अंदर जो इक़साम हैं या दीगर चीज़ें हैं उनको बयान कीजिए। मजमून में मवाद जो है बेरब्त नहीं होना चाहिए और तरतीब मंतकी अंदाज से लिखें। मजमून असर अफीन और ख़ूबसूरत होना चाहिए। आइए हम चंद एक खाकों का मुताला करते हैं। सबसे पहले उन्वान की तहलील पर गौर करते हैं। देखिए, इत्तिहाद आलम इस्लाम एक मौजू है। इस मौजू में देखिए ना, इत्तिहाद की अहमियत, फिर आलम इस्लाम की जो आज हालत है इत्तिहाद की, उस पर हमने बात करनी है। सबसे पहले तमहीद लिखा करें। तमहीद में इत्तिहाद के मानी व मफ़ाहीम लिखें। पानी की मिसाल दें, हशरातुल अर्ज़ की मिसाल, शहद की मक्खी, चूंटियों की मिसाल, इमारत दीवार का वजूद, दो बैल और एक शेर की कहानी आपके ज़हन में होगी। कौमी इत्तिहाद पर बात कीजिए। तमाम मुसलमान भाई भाई हैं, कुरान या हदीस का हवाला दीजिए। मोती एक लड़ी में हार बन जाते हैं। अहले यूरोप से जो मुसलमानों को खदशा है बुनियादी तौर पर यही है, वो मुसलमानों के इत्तेहाद से डरते हैं। कुरान हकीम में जो इरशादात हैं, जैसे वतसिमुल्लाह जमीअ, मुसलमान एक जिस्म की मिसाल है। अज़ीमुश्शान इस्लामी तारीख़ मद्दे रखिए। मौजूदा सूरत हाल में सियासी समाजी जो सूरत हाल है और किस तरह मुसलमान अक़वाम जो हैं वो इत्तेहाद न होने की वजह से दीगर अक़वाम के सामने सरनगू हो चुकी हैं। इसमें फिर इलाकाई तस्बीयत या असबियत बयान करें, ख़ानदानी तअस्सुबात, फ़िरका वारियत, मुसलमानों आलम इस्लाम का इत्तेफाक या मुसलमानों की अज़मत, और यही इत्तेफाक और इत्तेहाद उनकी शान का बाइस है। अब मेरी पसंदीदा शख्सियत इल्लामा इकबाल, खाका ये अहम नुकात देखते हैं। आगाज़ में तमहीद। शख्सियत की इक़साम। दो तरह के अशख़ास, एक जोशीले और हिजान अंगेज़, दूसरे धीमे मिजाज के सुस्तरो। इकबाल का कलाम जोश व वल्वले से भरपूर। दीगर शायरों की निस्बत इकबाल एक तारुफ। इसमें देखिए ना, मेजर पॉइंट, ये सारे जो आपको येलो नज़र आ रहे हैं मेजर पॉइंट हैं, अहम नुकात हैं। इकबाल एक तारुफ, पैदाइश, तालीम, किरदार। लाहौर की शरी महफ़िलें, जैसे उन महफ़िलों में से अरशद गोरगानी की एक महफ़िल में इकबाल ने इब्तदाई अशार में से एक शेर पढ़ा था। मोती समझ कर शान करीमी ने चुन लिए कतरे जो थे मेरे अरके अनफाल के। इस पर अरशद गोरगानी ने कहा था, मियाँ इकबाल इस उम्र में ये शेर, यानी तहसीन की थी। फिर यूरोप रवानगी, बार इतला करना, जर्मनी से PhD की डिग्री। इकबाल के नस्ली कारनामे देखिए, अरबी व फ़ारसी में महारत, कुरान का असर, इकबाल के शरी कारनामे, फ़ारसी तसानीफ़ का तारुफ, उर्दू तसानीफ़ का तारुफ, इकबाल के नस्ली कारनामे, तसानीफ़ जिनमें खतूत और या उनके मज़ामीन शामिल हैं, उनके मजमूए हैं। इकबाल के फिर सियासी कारनामे, सियासत में हिस्सा लेना, खुतबा अलाहाबाद,
یہ دو قومی نظریے کی ابتدا ہے۔ اقبال کے فکری کارناموں میں افکار و نظریات، چند نظریات بہت اہم ہیں، ان میں نظریہ خودی، بلکہ بنیادی طور پر اقبال کا بنیادی جو ہے وہ نظریہ خودی ہے۔ اسی سے ریلیونٹ نظریہ اقتصاد ہے، نظریہ جبر و قدر ہے، مغربی تہذیب سے ان کی بیزاری، عاشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ ہیں۔ پھر ان کی وفات، بطور ملی شاعر چند اشعار جہاں درج کیجئے، دوبارہ سن لیجئے کہ آپ خاکی کی تحلیل عنوان کی تحلیل کریں، پھر خاکی کے اہم نکات سوچیں۔ یہ جو یلو ہیں خاکی کے اہم نکات ہیں، جیسے شخصیت کی اقسام، اقبال ایک تعارف، اقبال کے نثری کارنامے، اقبال کے شعری کارنامے، پھر اقبال کے سیاسی کارنامے، اقبال کے فکری کارنامے وغیرہ۔ منشیات زہر قاتل، اس کا خاکہ دیکھیے۔ منشیات کی اصطلاح یہ تمہید ہے۔ اسلام میں نشہ و اشیاء کی ممانعت، قرآن پاک میں جو آیات ہیں یا احادیث میں نشے کی حالت میں نماز کے قریب نہ جاؤ جیسے حدیث پاک ہے، ہر نشہ آور چیز حرام ہے، آپ عربی میں بھی لکھ سکتے ہیں۔ پھر فطرت انسانی بہت جلدی بہک جاتی ہے، اور پھر ہر شخص نشہ سے نفرت بھی کرتا ہے، لیکن نشہ سے رغبت بھی بہت جلدی ہو جاتی ہے۔ کوئی مذہب اور معاشرہ نشے کی اجازت نہیں دیتا۔ اسباب منشیات کیا ہو سکتے ہیں؟ جہالت، مذہب سے دوری، ادویات کے نام پر بھنگ کا استعمال یا حشیش جسے کہتے ہیں، بے روزگاری نشہ کے فروغ کا باعث ہے۔ شراب نوشی، افیون، چرس، ہیروئن، نکوٹین کے انسانی دماغ اور صحت پر اثرات محض فیشن اور عیش و عشرت کا سامان ہیں، مگر انسان کے وجود کی تباہی کا باعث ہیں۔ سدباب، اسلام کی حدود کا نفاذ، سخت قوانین لاگو کیے جائیں، منشیات فروشوں کو سزا دی جائیں، اسلامی تعلیمات اور جہالت کا خاتمہ، نشہ اور ادویات سے گریز کیا جائے، جو اس کا شکار ہو چکے ہیں ان کا علاج کیا جائے۔ دیکھتے ہیں اب پھر پاکستانی ایٹمی قوت، اس کا تاریخ ہندوستان، مسلمانوں کا زوال، شیر محصور کی شکست کی وجہ، جدید اسلحے کی کمی، ایٹم کی تعریف، آئنسٹائن کے نظریہ مادہ، پاکستان کی صالحیت کو خطرہ، کیونکہ پاکستان جیو اسٹریٹجیکل صورتحال میں واقع ہے۔ ٹھنڈے پانیوں کے ملک گرم پانیوں میں آنے کے لیے پاکستان کو ایک اہم ملک سمجھتے ہیں، یا پاکستان جنوب ایشیا کو ملاتا ہے، اس لیے اس کی اسٹریٹجیکل اہمیت بہت ہے۔ ملک کی سلامتی کے لیے ضروری عناصر، بھارت دشمنی، پاک بھارت جنگوں کا سلسلہ، بھارت کا ایٹمی دھماکہ 1973 میں ذوالفقار بھٹو کی صحیح، انہوں نے کہا تھا ہم گھاس کھانی پڑی تو کھائیں گے لیکن ایٹم بم بنائیں گے، اور یہ بات پاکستان نے صحیح ثابت کر دکھائی۔ پھر مسلم بینک کا قیام، ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی شخصیت کی اہمیت بیان کیجیے۔ یہاں 1998 میں بھارتیہ جنتا پارٹی کا بھارت میں بسر اقتدار آنا، پاکستان کے خطرات میں اضافہ، پاکستان کے ایٹمی دھماکے، یہ ایٹم بم ایک ڈیٹرنٹ ہے۔ اب دونوں ملک چونکہ یہ قوت رکھتے ہیں، لہذا جو طاقت کا بیلنس ہے برابر ہے۔ 28 مئی 1998 کو پاکستان نے ایٹمی دھماکے کیے، دنیا نے ان پر سینکشنز لیں، لیکن اس وقت کے وزیر اعظم اور پاکستانی عوام نے یہ دلیرانہ قدم اٹھایا، اور آج وہ 7ویں بڑی قوت ہے اور اسلامی پہلی قوت ہے پاکستان، لہذا پاکستان ایک ایٹمی قوت۔ قومی زندگی میں نظم و ضبط کی اہمیت، خاکی کی تحلیل کریں تو اس میں آپ کو 4 موضوع نظر آئیں گے۔ پہلے قوم سے کیا مراد ہے، پھر انسانی زندگی یا قومی زندگی دوسرا موضوع، تیسرا نظم و ضبط ہے، چوتھا نظم و ضبط کی اہمیت ہماری قومی زندگی میں، تمہید، لغوی اصطلاحی معنی، نظام کائنات اور نظم و ضبط، مذہب مظہر نظم و ضبط، ارکان اسلام، ان کی اوقات پر پابندی، نظم و ضبط اور معاشرتی زندگی، غزوہ احد میں نظم و ضبط قائم نہ رکھنے سے جو مسلمانوں کو نقصان ہوا وہ بیان کیجیے، قومی زندگی میں نظم و ضبط کی اہمیت، نظم و ضبط اور قومی بقا، بد نظمی کے نتائج یا نقصانات، اسلام و نظم و ضبط کی اہمیت، نظم و ضبط تہذیب و تمدن کی بنیاد، اور آخر پہ نتیجہ یا محاکمہ دیجیے، نظم و ضبط انسان کی انفرادی اور اجتماعی ترقی کا باعث۔ پھر مخلوط تعلیم بھی ہم کر چکے ہیں، بعض سماجی برائیاں بھی ہو۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو عذر کرم اسے واچ کیجئے، کمنٹ کیجئے، شیئر کیجئے، تاکہ میں مزید اچھی سے اچھی ویڈیو بنا کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ یہ ویڈیو انٹر، پی ایم ایس یا سی ایس ایس کا طالب علم کے لیے سود مند ہے، لہذا اسے بار بار دیکھیے تاکہ آپ میری بات سمجھ سکیں۔ بہت شکریہ۔
اللہ آپ کا حامی و ناصر